نماز پڑھنے کے بعد اپنے کام کاروبار جاری رکھنا
صادق جی نے آج توبہ کی تھی، نسبت رسولی حاصل کی تھی یا پھر بیعت، تو سب اللہ تعالیٰ کا عظیم احسان اور انعام ہے کہ مالک الملک آج کے دن تساں کی توفیق ذکر عطا فرمائی، توفیق توبہ عطا فرمائی اور اپنے حبیب پاک علیہ الصلوۃ والسلام نسبت واسطے منتخب فرمائے۔ اس نسبت اور اس غلامی کی قدر کرو، اس کی حفاظت کرو، کیونکہ یاد رکھو کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی غلامی اور نسبت رسولی کائنات کی سب تو بڑی دولت اور اللہ تعالیٰ کا سب تو بڑا انعام۔ اگر یہ نسبت اور غلامی صرف زبانی کلامی نہیں بلکہ دل اور روح کی گہرائی تساں حاصل کر لیں تو پھر یاد رکھو کہ دنیا بھی تساں نہیں ہے اور آخرت بھی تساں نہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ اپنے محبوب نے سچے غلاموں کی اور اپنے محبوب نال حقیقی نسبت رکھنے والے کی کدے بھی شرمندہ اور مایوس نہیں ہوتے، کدے بھی مجبور اور محتاج نہیں ہوتے، نہ کدے بھی کسی بھی مقام اور تنہا نہیں چھوڑ، نہ اس دنیا اور نہ ہی آخرت، اس دنیا بھی اپنے انعامات المال مال فرما ہے، عزت شرم پردے اور وقار اپنی بندگی اور اپنے حبیب کی غلامی کی زندگی میں سفر کی تمام کرنے کی توفیق عطا فرما ہے، اور قیامت والے دن اپنے حبیب پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی شفاعت محرم فرما کے اپنی بنائی جنت میں داخل فرما ہے۔ آج جمعہ کا دن ہے اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث مبارک ہے کہ جمعہ والے دن اللہ تعالیٰ ایک ایسی گھڑی رکھی ہے جو مومن کی ہر دعا کے اللہ تعالیٰ قبول فرما، اسے واسطے ہم نے مرشد اللہ کے طریقہ سکھایا ہے، خود ہی ساری زندگی اس پر عمل کیتا ہے کہ کچھ دیر رستے ایسا بیٹھ کے جمعہ والے دن اللہ کا ذکر کرنے ہیں پھر دعا کرنے ہیں، اس یقین کامل اور امید کے نال کہ اللہ تعالیٰ سنگی عظیم شان گھڑی عطا فرما سی، اساں نے گناہ اساں نے خطا غلطیاں کی معاف فرما کے اپنی بندگی اور اپنے حبیب کی غلامی عطا فرما سی اور اسے ہر مشکل کی آسانی نے تبدیل فرما دے سی، ان اللہ تعالیٰ کا ذکر ہو سی، اس تو بعد دعا ہو سی، ذکر انتہائی توجہ نال کرنا ہے، ایک گل پیش نظر رکھنے ہیں کہ لطفہ اللہ تعالیٰ نے طرف متوجہ ہونے ہیں، رب عز و جل اسی طرف متوجہ ہونے ہیں، یہ قیمتی گھڑیاں ہیں، اور ذکر تو بعد جو دعا ہے تو اپنی ساری گلا اپنی ضرورت اپنی حاجت اپنے دل چ رکھ کے اپنے رب عز و جل کی بارگاہ عاجزی نال پیش کرنی ہے، اس یقین کے نال کہ اللہ تعالیٰ کائنات نے تمام خزانے نہ خالق لیے اور مالک بھی، وہ سنی ہر آرزو کی ہر ضرورت کو پورا کرنے والا ہے اور انشاءاللہ ضرور کر سکے، سب تو اہم اور سب تو ضروری دعا کہ اللہ تعالیٰ سنی پیر مرشد درجات کی بلند فرمائے اور اللہ تعالیٰ نے یہ چیز نہ جگہ عظیم عطا فرمائے کہ ہاں اللہ تعالیٰ نے بندگی اس نے بھی عشق کی شمع سے سینے پہ روشن، اللہ کا ذکر اسی تک توجہ نہ کرو سارا عمل کرو اسی ہو گیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم،